بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبرهان والعلم دافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس مرطب مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الغنم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل قادمه والبراق مركبه والمراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشركين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جمالهم صلوا عليه وآله وأصحابه وبارك وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه یا میرے والد مولا جتنی بھی مقدس پاک کلام کی تلاوت کی گئی جو کچھ میرے مل کیا گیا اللہ درود پاک اور مولا کریم کلمہ شریف کا ثواب یا الہ العالمین ختم پاک کا ثواب لنگر شریف کا ثواب کی بارگاہ مقدس اور انسان کے مطابق سچ کا بہتر پاک کا قبول فرما یا الہ العالمین اس کلام کا ہم دسواب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بغیر سچ کا بہتر پاک دسواب اس کے قبول فرما حضور سید آپ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین ابا اجداد پنتر پاک مہات المومنین کی باتوں سے تبین تر پاک کا سوال اس کرنے کو بل فرما جملہ صحابہ کرام صحابیات تابعین تبع تابعین جمیع شہداء اور شہداء بدر شہداء کربلا یرموک بدر حنین وقت کا جمیع شہداء سنت کی باتوں سے پیش کرتے ہیں سب تبین تر پاک کو بل فرما خصوص بالخصوص حضور محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی حضور غوث سے بات کرتی اللہ تعالیٰ عنہ بعد سب تبین تر پاک کا سوال اس کرنے کو بل فرما حضور غوث سے پاک کے والدین اساتذہ مشائخ کی باتیں سب تبین تر پاک کا سوال اس کرنے کو بل فرما حضور غوث پاک کے مریدین کی باتوں سے کبھی تر پاک سمجھ کرنے کا قبول فرما حضور سلطان عالمین رضی اللہ تعالی عنہ باپ کی باتیں سے کبھی تر پاک اللہ سمجھ کرنے کا قبول فرما مولا کریم تمام خلفاء کی بارگاہ آپ کی آل اولاد کی بارگاہ سے کبھی تر پاک اللہ سمجھ کرنے کا قبول فرما یا الہ العالمین تمام پیر بھائی کی بہن اللہ جتنے بھی بہت جن اللہ کے ارواح کو اثر سے کرنے کا قبول فرما یا الہ العالمین جتنے بھی پیر بھائی کی بہن بیمار اللہ کو شفا کل عطا فرما سب کا بہتر پاک عامر صاحب کی بیوی بیمار اللہ کو شفا صحت کامل عطا فرما یا الہ العالمین خصوص بالخصوص حضور سائی محمد نجیب سلطان اللہ کا سایہ پر تادیہ کرم فرما آپ کو صحت کامل عاجل عطا فرما
ولی کریم امدی حضور نو اللہ سے سفائے کلی عطا فرما لب اس تمام افراد اللہ سے سفائے کامل عادل عطا فرما صحت کامل عطا فرما یا الہ العالمین جتنے پیر بھائی پیر بہنیں تشریف اللہ سب کی حاضری قبول فرما یا الہ العالمین سب کا بل تک بات کا سارا دیا سمرادہ پورے فرما یا الہ العالمین سب کا بل تک کرو یا الہ العالمین ایک لڑکا الیٹ ہاسپٹل میں مالا ان کو سفائے کلی عطا فرما جتنے مسلمان بیمار اللہ سب کو سفائے کامل عادل عطا فرما ہم گناہوں کے مریض اللہ نے گناہوں سے شفا عطا فرما ہمارا ختم بھی ایمان فرما حضور کی تمام امت مرحومہ کی بخشش فرما وصلی اللہ تعالی علیہ خیر خلق بھی محمد و علی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین اللہ تعالیٰ صاحب بھائیوں کی آصف راجن پوری کرے بیٹا آپ سب کے لیے یہی گزارش ہے آپ سب کھانا کھا کے لنگر کھا کے پھر جائیں نوید جلدی آیا بیجان بیجان پیچھے پیچھے آ السلام علیکم بس آ جاؤ نا آ جاؤ باہر آ جاؤ